کل مجلس تعمیر ملت کی جانب سے جو تعمیر ملت کے بانی اقبال اکیڈمی کے بانی جناب سید خلیل حسنی صاحب جو مصیبہ سا بورڈ کے تاسیسی رکن بھی تھے ان کی یاد میں ہر سال خلیل حسنی میموریل لیکچر پچھلے 16 سال سے منعقد کیا جا رہا ہے۔ الحمدللہ یہ 16واں لیکچر تھا۔ اس لیکچر دینے کے لیے ہندوستان کے مشہور و معروف محقق اور پروفیسر جناب اختر الواسع صاحب کو دعوت دی گئی تھی اور الحمدللہ وہ اس لیکچر دینے کے لیے اس حال میں تشریف لائے اور ان کا لیکچر چل رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس لیکچر میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے مشہور و معروف ایم پی راجیہ صاحب سابقہ ایم پی جناب محمد عدیب صاحب کو بلایا گیا تھا اور یہ کوشش کی جاتی ہے کہ ہر سال مسلمانوں کے ایک اہم عنوان کو لیا جائے اور اس عنوان پر اس لیکچر کو منعقد کیا جائے اور اس لیکچر کے ذریعے جو مسلمانوں کے مسائل ہے اس کا تجزیہ کیا جائے اور اس کے تعلق سے ایک پالیسی بنا جائے پھر اس پر کام کیا جائے۔ اور یہ لیکچرز کا سلسلہ جناب محمد عبدالرحیم غنی صاحب سابقہ صدر تعمیر ملت وہ سینیٹری آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ نے شروع کیا تھا اور الحمدللہ 16 سال سے مکمل یہ لیکچر چل رہا ہے اور امید ہے کہ انشاءاللہ آگے بھی چلتا رہے گا۔